अकीदते इस्लाम चैनल के मुअज़्ज़ज़ सुनने वालों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, हमारी आज की वीडियो का मौजू है बल्कीस सुलेमान के दरबार में 950 कब्ल मसीह। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के सबसे छोटे साहबजादे, अल्लाह के बरगुज़ीदा नबी और अपने वक्त के जलीलुल कदर और अजीम बादशाह थे। तौरात ने आपको सिर्फ एक बादशाह के रूप में पेश किया है, लेकिन कुरान के मुताबिक आप अल्लाह के नबी भी थे। नाज़रीन इकराम, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी के आखिरी अयाम में आपकी एक दूसरी बीवी हजीत के बेटे ओदोनिया ने उसूल तख्त की कोशिश की, लेकिन हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने काहिन वक्त और अराकीन सल्तनत के मशवरे से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को वली अहद मुकर्रर किया। चुनाचा 964 कब्ल मसीह में हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के इंतकाल पर आप तख्त नशीन हुए। नाज़रीन इकराम, तौरात में है कि इस तरफ से इत्मीनान के बाद आपने बादशाह मिस्र फ़िरौन की बेटी से शादी कर ली। फ़िरौन ने इस्राएली इलाके जरर पर कब्जा कर लिया था और वहाँ के किनानी बाशिंदों को कत्ल करके शहर में आग लगा दी। इसने ये शहर अपनी बेटी के जहेज के तौर पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को वापस कर दिया। आपने इस शहर को दोबारा तामीर किया और यहाँ तांबे का एक कारखाना कायम किया, जिसके आसार 20वीं सदी ईस्वी में दरियाफ्त किए गए। नाज़रीन इकराम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का इब्तिदाई ज़माना आजमाइश और इब्तिला का दौर था, लेकिन बाद ताईद अजीदी से हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ऐसी बादशाहत के मालिक हुए जो तारीख़ आलम में बेमिसाल थी। कुरान करीम की सूरत स्वात में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की एक आजमाइश और इसके बाद आपकी एक दुआ का जिक्र है। और हमने सुलेमान की आजमाइश की और इनके तख्त पर एक ढेर डाल दिया। फिर इन्होंने अल्लाह की तरफ रुजू किया और दुआ की कि ए मेरे परवरदिगार, मेरी मग़फ़िरत कर और मुझे ऐसी बादशाही अता फरमा कि मेरे बाद किसी को शायान ना हो। बेशक तू बड़ा अता फरमाने वाला है। सूरह स्वात आयत नंबर 35। नाज़रीन इकराम, सूरह नमल में है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की तरह सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी परिंदों, चरिंदों, हत्ता के चूंटियों की ज़बान भी सिखाई गई। आपका लश्कर निहायत ज़बरदस्त और पुरशिकवा था और इसमें जिन, इंसान और परिंद सब शामिल थे और इनके अलग-अलग दस्ते थे। नाज़रीन इकराम, जिस तरह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए लोहे को नरम कर दिया गया, इसी तरह हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए तांबे को पिघला कर काबिल इस्तेमाल बना दिया गया। सूरतुल सबा में है, और इनके लिए हमने तांबे का चश्मा बहा दिया। नाज़रीन इकराम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के दौर का एक मशहूर तरीन वाक़या सबा की एक मलका जिसका नाम बल्कीस बयान किया गया है कि आपसे मुलाकात के लिए यरूशलेम आमद और इनके हाथ पर मुसलमान होने का है। तौरात और कुरान मजीद दोनों में इस मलका का तस्करा मौजूद है। तवारीख के मुताबिक ये वाक़या 950 कब्ल मसीह के लगभग पेश आया। नाज़रीन इकराम, सूरह नमल में है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम एक बार वादी नमल से गुजर रहे थे। आगे जाकर आपने अपने लश्कर का मुआयना किया तो हुदहुद गायब था। गैर हाजिरी चूँकि बिला इजाज़त थी, इसलिए हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बेहद बरहम हुए। इतने में हुदहुद वापस आ गया और इसने खबर दी कि मैं मुल्क यमन से आया हूँ,
جہاں ایک نہایت آسودہ حال قوم آباد ہے۔ اس کی حکمران ایک خوبصورت عورت ہے، تخت اس کا نہایت شاندار ہے، مگر وہ قوم مشرق اور سورج کی پرستار ہے۔ ناظرین کرام، حضرت سلیمان علیہ السلام نے ملکہ سبا کو ایک خط لکھا اور اسلام لانے کی دعوت دی۔ خط ہدہد کے ذریعے ملکہ بلقیس کو پہنچایا گیا۔ ملکہ جو حضرت سلیمان علیہ السلام کی عظمت و جلالت کا حال پہلے ہی سن چکی تھی، نے اپنے مشیروں سے مشورہ طلب کیا۔ مشیروں نے جواب دیا کہ بہادری، جوانمردی اور جنگ کے لیے تیار ہونے کے باوجود ملکہ جو مناسب سمجھے کریں۔ چنانچہ ملکہ نے طے کیا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام کو کچھ تحائف بھیجے جائیں تاکہ اگر دوسرے دنیائی حکمرانوں کی طرح انہیں بھی مال و دولت کا لالچ ہے تو یمن پر حملے سے باز رہیں۔ چنانچہ اہل سبا تحائف لے کر حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے، مگر حضرت سلیمان علیہ السلام نے تحائف واپس کر دیے اور کہا کہ میرے پاس اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں میسر ہیں وہ تمہارے تحائف سے قدرے بہتر ہیں۔ اپنی ملکہ سے کہو کہ شرک اور گمراہی ترک کر کے اسلام قبول نہ کیا تو ہم ایسے لشکروں سے حملہ کریں گے جن کے مقابلے کی تم میں تاب نہ ہوگی۔ ناظرین کرام، ملکہ سمجھ گئی کہ معاملہ جول عرض اور مال و زر کی طمع کا نہیں، چنانچہ وہ حضرت سلیمان علیہ السلام سے ملنے خود روانہ ہو گئی۔ جب وہ یروشلم کے قریب پہنچی تو حضرت سلیمان علیہ السلام نے سوچا کہ اسے اپنی پیغمبرانہ صداقت کی ایک نشانی دکھائی جائے تاکہ اسے قبول حق میں آسانی ہو۔ آپ نے حاضرین دربار سے پوچھا کہ کوئی ہے جو ملکہ کے یہاں پہنچنے سے پہلے اس کا شاہی تخت یہاں لے آئے۔ ایک طاقتور عظیم القامت جن نے عرض کیا کہ اگر حکم ہو تو آپ کے یہاں سے اٹھنے سے پہلے میں تخت لا کر حاضر کر دوں گا۔ اتنے میں آپ کے ایک صحابی آصف بن برخا جو آپ کے وزیر بھی تھے نے کہا کہ میں اسے آنکھ چھپکنے میں حاضر کیے دیتا ہوں۔ وہ اس میں اعظم سے واقف تھے، چنانچہ ایسا ہی ہوا۔ ملکہ اپنے تخت کو دربار سلیمانی میں دیکھ کر حیران رہ گئیں۔ ناظرین کرام، حضرت سلیمان علیہ السلام کے دیوان خانے کا فرش شیشے کا تھا اور اس کے نیچے ایک نہر جاری تھی۔ بظاہر ایسا معلوم ہوتا تھا کہ پانی بہہ رہا ہے۔ آپ نے ملکہ بلقیس کو محل کے دیوان خانے میں طلب کیا۔ ملکہ پہنچی تو پانی دیکھ کر اس نے اپنے پانچے اٹھا لیے۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ پانی نہیں، شیشہ ہے، تم نے عکس سے دھوکہ کھا کر اسے پانی سمجھ لیا۔ ملکہ نے آپ کی بات پر غور کیا اور یک لخت غفلت کے سارے پردے اس کی آنکھوں سے اٹھ گئے اور وہ فوراً صدقے دل سے ایمان لے آئیں۔ ناظرین کرام، حضرت سلیمان علیہ السلام نے 41 سال تک بے مثال حکومت کرنے کے بعد 924 قبل مسیح، بعض میں 975 قبل مسیح میں وفات پائی۔ آپ کی وفات کا واقعہ بھی بے حد عجیب ہے۔ آپ نے جنوں کو کسی تعمیراتی کام پر مامور فرمایا اور خود شیشے کے کمرے میں بند ہو کر عبادت الہی میں مصروف ہو گئے۔ آپ عصا کے سہارے کھڑے تھے کہ اسی عالم میں موت کا پیغام آ گیا۔ آپ کا انتقال یوں ہی ہوا، لیکن آپ بدستور کھڑے رہے۔ جن آپ کو کھڑا دیکھتے اور سمجھتے کہ آپ موجود ہیں اور ان کے کام کی نگرانی فرما رہے ہیں۔ ایک مدت کے بعد جب آپ کے بتائے ہوئے سب کام مکمل ہو گئے تو عصا کو گن لگ گیا اور وہ گر پڑا۔
تب جنوں کو معلوم ہوا کہ آپ وصال فرما چکے ہیں اور اب وہ مطیع الغلام نہیں رہے۔ ناظرین اکرام، اس ویڈیو کے اینڈ میں کامنٹ باکس میں ہمیں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی۔ جزاک اللہ خیر۔